سيف كثير من الطباخون سيف هاي طبعاً آخر كل إيقاف الله مسرع بسم الحمد لله من يا رب المستقيم صلاة الله قل هو الله أحد قل هو الله لم يلد ولم يولد اللهم صل على محمد وعلى محمد الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم پروردگار عالم یہ مجمع جو تیرے گھر میں سجا ہے یہ محفل جو تیرے گھر میں سجی ہے جس خلوص کے ساتھ جس محبت کے ساتھ قبلہ شاہ صاحب نے رضوان شاہ صاحب نے اپنے والد گرامی کے ساتھ محبت کے اظہار کرتے ہوئے ان کے سال ثواب کی محفل کی صورت میں یہ مجمع سجا اس میں تیرے پاک نبی علیہ السلام کی اولاد بھی شامل ہیں قرآن کے الفاظ بھی شامل ہیں حجاج بھی شامل ہیں اور مولا کریم مصوم بچے بھی ہیں ہم سب کی حاضری اپنی بارگاہ مولا میں قبول فرما جو کچھ پڑھا گیا ہے بے حساب درود پاک اور بے حساب صورتیں اور بے حساب اوراد و ظاہر پڑھے گئے مولا کریم وہ بھی قبول فرما اور جو 54 قرآن پاک پیش کیے گئے ہیں یا اللہ ان کو بھی اپنی بارگاہ لم یزل میں شرف قبولیت عطا فرما مولا کریم جملہ کلمات طیبات کو اور جو اہتمام کیا گیا ہے معقولات و مشروبات کو لنگر کا جو اہتمام کیا گیا حسب توفیق یا اللہ اس سب کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور ان کا مولا کریم جو ثواب ہے ان پر جو ہمیں جو اجر دے گا وہ ثواب دے گا پڑھنے والوں کو پڑھانے والوں کو وہ ثواب وہ اہتمام محفل کا جو مولا کریم پروگرام کا جتنا بھی اہتمام ہے تیری بارگاہ لم یزل میں پیش کرتے ہیں قبول فرما قبلی والے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دور جوہر بار اور دربار شریف میں پیش کرتے ہیں یا اللہ قبول منظور فرما کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے والدین آپ کے اباؤ اجداد آپ کے اقربا آپ کے خاندان آپ کے امہات آپ کے ازواج آپ کے صحابہ آپ کے اولاد پاک آپ کا خاندان قبیلہ اور آپ کے اہل بیت اطہار اور تمام انبیاء علیہ السلام صحابہ صحابیات شہداء بدر شہداء احد شہداء حنین شہداء کربلا دیگر تمام صحابہ کرام جن جن غزوات میں درجہ شہادت پایا اس سب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما روح زمین کے جمیع اولیاء کرام علماء کرام سادات کرام مولا کریم حفاظ کرام اور دیگر مسلمان جتنے دار فانی سے پردہ فرما چکے ہیں آپ کی محفل کی وساطت سے تیری عظیم رحیم کریم بارگاہ میں دعا کرتے ہیں یا اللہ ان سب کے درجات بلند فرما خصوصاً کے خصوص قبلہ رضوان شاہ صاحب کے والد گرامی نانی نانا دادی دادا خاندان میں سے جتنے افراد یہ سب سواری آرام فرما ہیں مولا کریم ان کے آستانے پر ان کے مزارات پر کروڑا آرام سے نازل فرما اور یہ کلمات طیبات کا ثواب جملہ جو بھی پڑھا پڑھا ہے اس ثواب ان کے روح کو پیش کرتے ہیں یا اللہ قبول فرما پاک کلام کی برکت سے ان کے مزارات پہ اپنی کروڑوں رحمتیں نازل فرما جتنے مہمان آئے ہیں یا اللہ سب کو اجر عظیم عطا فرما ہم سب کی بخشش فرما اور سب کو جزائے خیر عطا فرما جنہوں نے اولاد صالحہ کے لیے کہا ہے ان کو نرینہ اولاد عطا فرما جن کے اولاد ہیں اولاد کی وجہ سے کوئی پریشانیاں ہیں ٹینشن ہیں یا اللہ حضور کے سب کے اولاد کو نیک فرما والدین کے لیے سکھ سکون کا باعث بنا یا اللہ جہاں جو کمی ہے جو علیم بذات الصدور ہے آپ سے کوئی بات نہیں چھپی جو سب کچھ جانتا ہے ہمارا پیدا کرنے والا ہے ہماری شاہرگ سے نزدیک ہے مولا ہم جو کچھ ہم نہیں جانتے ہمارے بارے تو سب کچھ جانتا ہے تو کریم ہے مہربانی فرما ہمارے حال پہ رحم کرم فرما جو بھی مانگا عطا فرما جو نہیں مانگ سکے وہ اپنے کرم سے عطا فرما الہ العالمین مصطفیٰ کریم کے سچے کرم فرما
ہم سب کو مدینہ طیبہ اور مکہ مکرمہ کی گلیوں کی اور بیت اللہ کی اور گنبد خضرا کی زیارت بار بار نصیب فرما. جن گلیوں میں تیرے محبوب گزرے ان گلیوں کی زیارت نصیب فرما. جس بارگاہ میں صبح اور شام 70,000 فرشتے حاضری دیتے ہیں مولا ان کی پاکیزہ حاضری کے صدقے ہم سب پر کرم فرما. ان گلیوں کی اس دربار کی اس مواجہ شہید میں کھڑے ہو کے درود و سلام پڑھنے کی سعادت نصیب فرما. شاہ صاحب ہمارے بیٹے پیارے رضوان حسین شاہ صاحب ان کے گھر پر لازوال رحمت نازل فرما. مائی صاحبہ کو صحت والی زندگی عطا فرما. گھر میں بچوں کو بچیوں کو نیک فرما. یا اللہ ہم سب کی حاضری قبول فرما, ہمارے گناہ معاف فرما. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمۃ